الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على من كان نبيا وبعد أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد وبالغ وما ولد صدق الله مولانا العظيم وبلغنا على رسوله الكريم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم يا رب محبت کے ساتھ محبت کے ساتھ ادب کے ساتھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ کے اندر اپنی عاجزی کے ساتھ درود و سلام کا نذرانہ پیش کریں السلام علیکم و رحمۃ اللہ تمام تریفیں اس رب العالمین کے لیے جس نے کل فرما کر تمام رکھائے موجود عطا فرمایا نس سے حسنیہ نے مجھ سے رخ کیا تمام درود و سلام اللہ کے حبیب بے قسم کے قسم بے صحابہ کے سہارا بے چین دنوں کے چین بے قرار دنوں کے قرار احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ اللہ جل شانہ نے قرآن پاک میں ارشاد فرمایا لا اقسم بهذا البلد وان تحل بهذا البلد پہلے سے دے دیا کہ مجھے اس شہر کی قسم ہے جس میں سونیا موجود ہے پہ آپ مقیم ہیں مجھے اس شہر کی قسم ہے یہاں پہ علماء نے لکھا ہے بعض علماء کے نزدیک یہ مکی ہے بعض علماء کے نزدیک یہ سورت مدنی ہے اگر مکی بھی ہے تو پھر ہونا تو یہ چاہیے کہ مجھے قسم ہے مکی کی اگر مدنی ہوتی تو مجھے قسم ہے مدینے کی لیکن اللہ نے فرمایا کہ مجھے قسم ہے اس شہر کی جس میں سونیا تو موجود ہے اگر سونیا تو مکے چ موجود ہے تو میں قسم مکے دی کھانا اگر تو مدینے چ موجود ہے تو میں قسم مدینے دی کھانا جب مدینے مکے میں موجود تھے مکے کے بعد پھر مدینہ شریف کی ہجرت کی میرے آقا دوبارہ مکے بھی تو گئے میرے آقا تبوک بھی تو گئے میرے آقا جو ہے خیبر میں بھی تو گئے میرے آقا بدر میں بھی تو گئے میرے آقا تبوک میں بھی تو گئے میرے آقا کئی کی جگہ پر گئے اللہ اکبر لیکن اللہ نے یہ نہیں فرمایا کہ مجھے مکے کی قسم ہے یا مدینے کی قسم ہے اللہ نے یہ فرمایا ہے اے پیارے محبوب اگر تم مکے میں ہے تو میں مکے کی قسم کھاتا ہوں اگر مکے کی گلیوں میں ہے تو گلیوں کی قسم کھاتا ہوں اگر مکے کے بازاروں میں ہے تو بازاروں کی قسم کھاتا ہوں اگر غار ثور میں ہے تو غار ثور کی قسم کھاتا ہوں غار حرا میں ہے تو غار حرا کی قسم کھاتا ہوں اگر مدینے میں ہے تو مدینے کی قسم کھاتا ہوں مدینے کی گلیوں میں ہے مدینے کے بازاروں میں ہے تو گلیوں بازاروں کی میں قسمیں کھاتا ہوں اگر تو بدر میں ہے تو میں بدر کی قسم کھاتا ہوں اگر خیبر میں ہے تو میں خیبر کی قسم کھاتا ہوں اگر تو تبوک میں ہے تو میں تبوک کی قسم کھاتا ہوں اس وجہ سے جہاں تم قدم رکھے گا اس جگہ کی قسم میں اللہ نے اپنے محبوب کے قدموں کے صدقے سے پوری روزی کو پار کر دیا جہاں پر چاہو تم نماز پڑھو جہاں پہ چاہو تم نماز پڑھو جہاں پر صحرا میں ہو جنگلوں میں ہو پہاڑوں میں ہو ریگستان میں ہو جہاں پر بھی ہو تم جہاں پر بھی ہو وہاں پر
نماز پڑھ سکتے ہو. اللہ نے اپنے محبوب کے قدموں کے صدقے سے پوری روح و زمین کو پاک کر دیا. اللہ اکبر. اب بات بتانے والی, اب چند ایک نقطے کو میں عرض کروں گا سیرت کہ تمام علماء کے اس میں اتفاق ہے کہ جس جگہ پر جس مٹی کے ساتھ اللہ کے محبوب کا جسم لگا ہے وہ کعبے سے بھی افضل ہے, اللہ کے عرش سے بھی افضل ہے. مختصر کرتا چلا جاتا تمام علماء اس میں اتفاق کرتے ہیں, حافظ ابن حجر اسقلانی ہو, قاضی ایاز ہو, امام بخاری ہو, مسلم ہو, امام احمد بن حنبل ہو, امام شافعی ہو, امام مالک ہو, کوئی بھی تمام ائمہ جتنے بھی, ان کا اتفاق ہے کہ جس مٹی کے ساتھ اللہ کے محبوب کا جسم لگا ہے وہ اللہ کے عرش سے بھی افضل ہے, وہ کعبے سے بھی افضل ہے, وہ زمین کی ہر شے سے افضل ہے. اردو میں متلقن دونوں کو مکس کرنے لگا ہوں, والدین کریم ہے اور حسنین کریم ہے, دونوں کو بھی ساتھ ساتھ. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حسین من حسن من من صحابہ کا دل چاہتا ہوتا تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد سرکار کی زیارت کرنے کے لیے امام حسن کو ایک طرف, امام حسین کو دوسری طرف کھڑے کر کے رسول اللہ کی زیارت کر لیا کرتے تھے. سر سے لے کے سینے تک امام حسن کی نظر تک رسول اللہ کے صلی اللہ علیہ وسلم کے مشابہ, اور امام حسین جو ہے وہ سینے سے لے کے قدموں تک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مشابہ, ان کو دونوں کو سامنے کھڑ کر اللہ اکبر. جب صحابہ کا دل چاہتا تھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کرنے کو, تو حسنِ کریم نے تو سامنے کھڑا کر کے ان کی زیارت کر کے جاتا تھا. اللہ اکبر. میرے آقا نے کیا فرمایا, حسین مومن حسن مومن حسن بھی مجھ سے ہے, حسین بھی مجھ سے ہے, علی منی علی مجھ سے ہے, فاطمہ بدعت منی فاطمہ میرے جگر کا ٹکڑا میرے جسم کا حصہ. اللہ اکبر. تو سارے علماء کا اتفاق کیا ہے کہ جہاں پر جس مٹی سے میرے آقا کا جسم لگا ہے وہ کعبے سے بھی افضل ہے, اللہ کے عرش سے بھی افضل ہے, دنیا ما فیہا کے ہر شے سے افضل ہے. وہ جگہ جہاں پر میرے آقا کا جسم لگا ہے وہ مٹی ہر شے سے افضل ہے, اور جو میرے نبی کے جسم کا حصہ ہو. جو میرے نبی کے جسم کا حصہ ہو پھر اس کا مقام دیکھیں کیا ہے. اللہ اکبر. جہاں پہ میرے آقا کا جسم لگا ہے وہ مٹی اللہ کے عرش سے بھی افضل ہے, کعبے سے بھی افضل ہے, دنیا ما فیہا ہر شے سے افضل ہے. جہاں پہ میرے آقا کا جسم لگا ہے وہ جس مال کے پیٹ میں میرے آقا نو نارے کر رہے ہیں ان کا کیا مقام ہے. ان کا بھی کیا مقام ہے وہ جس باپ کی پشت میں رہ کر آئے. اچھا دیکھیں صفا مروہ کرتے ہیں حضرت حاجرہ کی سنت مبارک ہے, وہ وہاں پر اللہ کی عبادت کے لیے نہیں بھاگی تھی, کبھی صفا پہ گئی کبھی مروہ پہ گئی, کبھی بھاگتی صفا پر جا رہی ہے کبھی مروہ پہ جا رہی ہے, نہیں نہیں اللہ کی عبادت کے لیے نہیں, اس کے لیے اپنے بیٹے اسماعیل کی پیاس کے لیے. میرا بیٹا پیاس کے لیے بلک رہا ہے, اس وجہ سے کبھی آپ صفا پر جاتی ہے کبھی مروہ پر جاتی ہے. اللہ کو ان کی ادا پسند آئی, اللہ نے فرمایا میری بندی یہاں پر میرے نبی کے لیے ان کی پیاس کے لیے کبھی صفا پر جاتی ہے کبھی مروہ پر جاتی ہے. اب جو آنے والا ہے اس کا عمرہ اس وقت تک قبول نہیں جب تک صفا پہ نہیں جائے گا, جب تک مروہ پہ نہیں جائے گا اس کا اس وقت تک حج قبول نہیں جب تک وہ صفا پہ نہیں جائے گا مروہ پہ نہیں جائے گا سائی نہیں کرے گا اس کا اس وقت تک نہ عمرہ قبول ہے نہ حج قبول ہے. حضرت حاجرہ حضرت اسماعیل علیہ السلام کے لیے یہ سارا کچھ کیا, اللہ کی بندیاں جب گئی ادھر اور جب گئی ادھر اللہ کو یہ ادا پسند آ گئی تو اللہ نے فرمایا اس وقت تمہارا عمرہ بھی قبول نہیں ہے تمہارا حج بھی قبول نہیں ہے کہ جب تک صفا مروہ پہ تم نے دوڑے لگاؤ گے. اللہ اکبر. یہ ماں ہے حضرت اسماعیل علیہ السلام کی, اگر جاتی ہے حضرت اسماعیل علیہ السلام کے لیے تو اللہ اس وقت تک عبادت قبول نہیں.
नहीं करता जब तक तुम सफा मरवा पर नहीं ढोल लेते। वो जो नबी की माँ है, जो इमाम अलिया की माता है, जिन्होंने रौमा अपने पेट में मोहम्मद रसूलुल्लाह का बैठा है, जब तक उनको नहीं मालूम है तो कोई इबादत कबूल ही नहीं हो। क्या हुई? वो तो भागी है, वो तो भागी है, इस वजह से उनकी निस्बत है। तो जिन्होंने पेट में रखा वो पानी के लिए भागी है, तो जिनके पेट जिनके जिस्म से अल्लाह ने अपने महबूब को खुराक दी है, क्या हुई? तो उनका फिर मुकाम हसनैन करीमैन का मुकाम वरा बर। और दूसरे बात फिर वाली दी वमा वालद, वालद की कसम और औलाद की कसम, वालद की कसम और औलाद की, इससे मुराद हजरत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद माजिद हजरत अब्दुल्लाह तक नसल दर नसल जितने भी वालिद आए सबकी कसम है, सबकी कसम है। जहां पे मेरे नबी कदम रखे अल्लाह उस जगह की कसम खाते थे, जिन पुश्तों में से जिन रहमों पर मुंतकिल होने आए हैं तो उसकी रब कसम है। जिस पर कदम रखे मेरे आका वो जगह की अल्लाह कस्में खाता है, तो अल्लाह तो फिर उन वालिदैन की भी कस्में खाते हैं जिनकी पुश्तों से पुश्तों और रहमों से रहमों में मुंतकिल होते हुए मेरे नबी आए हैं। अल्लाह का मुकाम बड़ा बड़ा। दूसरी चीज ये निस्बत एक ऐसी चीज है। अब देखो कहते हैं कई दफा कई कहते हैं जी देखो ये मुकाम, मैं कहता हूँ अल्लाह तो अपने महबूब की हर चीज का ही बड़ा अदब करता है। ये कैसे हो सकता है यार, अल्लाह ने उनका इंतखाब किया हो अपने महबूब के लिए जो आम हो, क्योंकि महबूब भी खास है और वालिदैन भी खास है, वालिदैन भी खास है। अल्लाह ने बुलाया जब मेराज की रात मकान से ना मकान सिदरत मुंतहा के आगे जब जिब्रील को कहते चलो जो दिल लगाने या रसूल अल्लाह बस नूरियों के सरदार हैं, नूरियों के सरदार हैं, सारे नूरियों के इमाम हैं, क्या बस या रसूल अल्लाह नहीं नहीं आगे भी जा सकता भी जा सकता, इसलिए आगे जाऊंगा तो एक बाल के बराबर तो सच के रात हो जाऊंगा, मैं नहीं जा सकता। अल्लाह अकबर, मेरे नबी गए, मेरे नबी गए, तो नूरियों के इमाम जो है, नूरियों के सरदार जो है वो रह गए मकान से ला मकान अकेले मेरे नबी गए, मेरे नबी मकान से ला मकान गए। अल्लाह ने पूरी कायनात को ये दिखाना था कि मेरे महबूब जैसा कोई नहीं है, उनकी जात जैसा कोई नहीं है, जैसा है ही कोई नहीं है। जैसा नबी है तो फिर वालिदैन तो उसी तरह के, जो नूरी नहीं जा सके मेरे आका चले गए तो वो नबी का इंतखाब किसी आम की करने का, क्यों वो कहां पे होना, वो जो खास है, जो खास है वहां पर ही होना। इस वजह से इनका मुकाम बराबर है, इनके मुकाम को मेरे अपना मैं आपको बता दूं, मैं बचपने से ना जब इफ्त करता था उस वक्त से लेकर मैंने कभी किसी को बताया नहीं, लेकिन आज बताने लगा। रोजाना नमाज मगरिब के बाद दो रकत नमाज मुआफ़ वालिदैन करीमैन के नाम पे पढ़ता हूँ। और ये जो भी इज्जत दें ले जो कुछ भी है ना, जिस तरह लामा साहब बड़ी पहले खूबसूरत अंदाज के अंदर, मैं एक ही हल्की सी बात बताता चलूं। आप लोग अक्सर कहते हैं ना जो आजिज होता है ना उसको ज्यादा फल मिलता है, ऐसे ही है ना कि जो दरख्त जितना झुका हुआ होता है उसको उतना ही ज्यादा फल लगता है। तो मैं दरख्त के पास चला गया, मैंने कहा बता आपको सही, लोग तेरे बारे में ये कहते हैं कि तू जितना झुका होता है उतना तेरे ऊपर फल लगता है, कहते नहीं नहीं ये बात नहीं, बात कुछ और है। मैं क्या फिर असल बात बता, मैं लोगों को बताऊं तेरी बात के क्या है, कहते ये भी है आजिजी भी है, लेकिन बात ये है कि मैं झुक कर अपने बड़ों को सलाम करता हूं, अपने बड़ों को सलाम करता हूं। आज जो भी इज्जत है मुकाम है जो कुछ भी है तुम्हारी वजह से, अल्लाह अकबर, तो जो मुकाम और इज्जत है हमारे बड़ों की वजह से,
یقین مانے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خاص توجہ اس بندے پہ ہوتی ہے، خاص نسخہ دینے لگا، یہ خاص تحفہ ہے کہ والدین کریمین کے ساتھ جتنا تم پیار کرو گے صدقہ اتنا ہی تم پر محبت فرمائے گا، اتنا ہی پیار فرمائے گا۔ باتیں تو بڑی زیادہ ہیں لیکن میں کیونکہ کافی تھک چکے ہیں لوگ، کیا کہتے ہیں؟ ہاں تو نہیں بڑا آخری بات حسنین کریمین شہزادوں کے بارے میں، میرے آقا نے فرمایا الحسن والحسین سید الشباب اہل الجنہ، میرا حسن اور حسین جو ہے وہ جنت کے نوجوانوں کے سردار، آپ نے یہ سنا ہے؟ اسی طرح سنا، ہاں جی میں نے سنا۔ ایک دن میرے دل میں یہ بات آئی، میں نے کہا اللہ تو صحیح یہ بات کہ صرف نوجوانوں کے سردار ہیں باقی کوئی سردار نہیں۔ فوراً میری بات میرے ذہن میں آ گئی، میں حدیث پڑھ رہا تھا، میرے کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس نہیں بوڑھی ہو رہا تھا کہ آخر اگر میرے کو یاد سوچے گا کہ میں جنت میں جاؤں گی، اب نے فرمایا تو اس حالت میں جنت میں جائے، یاد سوچے گا میں جنت میں نہیں جاؤں گی، میرے آقا نے فرمایا نہیں تو اس حالت میں نہیں جائے گی، اچھا کہ یاد سوچے گا میں جنت میں نہیں جاؤں گی، آپ نے فرمایا نہیں تو اس حالت میں جنت میں نہیں جائے گی۔ ان طریقہ جو انہوں نے میرے آقا نے فرمایا پریشان نہ ہو، جب تو جنت میں جائے گی تو جوان ہو کر جائے گی، کیا ہوگی؟ جوان ہو کر جائے گی۔ تو یاد رکھ لینا کہ میرے آقا نے فرمایا کہ میرے حسن اور حسین جنت کے نوجوانوں کے سردار ہوں گے، تو جنت میں جو بھی جائے گا وہ جوان ہوگا، سب کے سردار حسن اور حسین۔ اللہ اکبر، تو اللہ نے بڑی عزتیں عطا کی ہیں، نہ تو ہمارے کہنے سے نہ ان کی عزتیں کم نہیں ہو سکتی، اللہ نے ان کو بڑی شان عطا فرمائی ہے۔ ہمارا تو کوئی دوسرا نام لینے والا کوئی نہیں ہے، قیامت تک اگر ان کے نام زندہ ہے تو وہ یہ ہستیاں ہیں اور ان کے نام زندہ رہنے ہیں، ٹھیک ہے نا؟ ہم رے یا نہ رہے یہ ہستیوں کے نام زندہ ہی رہیں گے، ہستیاں دلوں لوگوں کے دلوں پر راج کرتی رہیں گی، اسی طرح محبت کرنے والے رہیں گے، پیار کرنے والے رہیں گے۔ اور یاد رکھنا جو محبت کرنے والا ہے نا ان کے ساتھ، میرے آقا بھی اس سے محبت کرتے ہیں، ابھی محبت کرتے ہیں۔ میرے آقا نے دعا فرمائی ہے، وہ کہتا دعا فرمائی ہے اللہ میں ان سے محبت کرتا ہوں، اللہ تو ان سے بھی محبت فرما، اللہ جو ان سے محبت کرتا ہے تو ان سے بھی محبت فرما، اللہ تبارک تعالیٰ اپنی بارگاہ کے اندر قبول و منظور فرمائے۔ اللہ اپنی اپنے محبوب کی، اپنے محبوب کے والدین کی، اپنے محبوب کے آل کی اور اپنے محبوب کے صحابہ کی سچی اور پکی محبت فرمائے۔